औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वली आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे, और रमज़ान का जो शुक्रोश के साथ इंतज़ार कर रहे होंगे और रमज़ान की जो शुक्रोश के साथ तैयारी कर रहे होंगे। रमज़ान की तैयारी क्या है और इस्तक़बाल रमज़ान हमें किस तरह करना चाहिए, आज की वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर दिया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। तो हमारा आज का टॉपिक है इस्तक़बाल रमज़ान। तो प्यारे बहन भाइयों, वो पाक मुबारक महीना आने वाला है जिसकी हर घड़ी रहमत भरी है। सारा साल जो हमें वर्गलाता है, तंग करता है, जो गुनाहों की तरफ ले जाने की कोशिश करता है, कुरान जिसके बारे में फरमाता है कि बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, तो हमारा वो दुश्मन रमज़ानुल मुबारक में कैद कर दिया जाता है। अब हमें वर्गलाने वाला, बहकाने वाला और गुनाहों की तरफ बुलाने वाला कोई नहीं होगा। मैदान बिल्कुल खाली मिलेगा हमें। अब सिर्फ अल्लाह और हम होंगे। हम हैं और अल्लाह की रहमत है, हम हैं और अल्लाह की इबादत है। और इस महीने का अजर कितना है? हदीस का मफहूम है कि इस महीने में नेकियों का अजर बढ़ा कर दिया जाता है। नफल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना बढ़ा कर दिया जाता है। इस महीने की रहमतें इस कदर बढ़ा दी जाती हैं कि हर रोज़ अफ्तार के वक्त 10 लाख गुनहगार जहन्नुम से आज़ाद कर दिए जाते हैं। अहदीस का मफहूम है कि रमज़ान में हर जुमेरात और जुम्मे के रोज़ हर घड़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 10-10 लाख गुनहगारों को जहन्नुम से आज़ाद करता है। गोया मगफ़रत का ऐलान आ गया है। रमज़ान की रातों में निदा देने वाला फ़रिश्ता ये निदा देता है कि है कोई मांगने वाला कि उसकी दुआ कबूल की जाए, है कोई मगफ़रत का सवाली कि उसका सवाल पूरा किया जाए, है कोई तौबा मांगने वाला कि उसकी तौबा कबूल की जाए। कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में हम किस किस नेमत और किस किस इनाम की बात करें। ऐसा मुबारक महीना जिसकी अलग ही खुशी होती है। पूरा साल हम लोग गुजारते हैं, लेकिन जैसे ही रमज़ानुल मुबारक आने वाला होता है, एक अलग खुशी होती है। तो हमें रमज़ान की तैयारी किस तरह करनी है? हमारे नज़दीक रमज़ान की तैयारी यही रह गई है कि ग्रॉसरी कर लें, रमज़ान के लिए ये वाले आइटम्स ले आएँ, ये ले आएँ, ये ले आएँ। घर मतलब खाने पीने का सारा सामान हम लोग ढेरों ढेर इकट्ठा करते हैं कि जी रमज़ान आ रहा है। हम नमाज़ों की तैयारी नहीं करते, हम इबादत की तैयारी नहीं करते, हम अपने आप को दोज़ख से आज़ाद करवाने की तैयारी नहीं करते, हम जन्नत में जाने की तैयारी नहीं करते, अपने रब को मनाने की तैयारी नहीं करते। ये हम कैसे मुसलमान हैं? रमज़ान हमारे लिए आया है कि अपनी बख्शिश करवा लो अपने रब से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मुबारक महीना हमें दिया है कि इसमें शैतान को जकड़ दिया जाता है। तुम्हारे पास टाइम है, ऐसा ज़बरदस्त टाइम कि जिसमें शैतान बंधा होगा और लाचार होगा, बेबस होगा। वो देखेगा कि अल्लाह के बंदे जो हैं वो इबादत में मसरूफ़ हो गए हैं और मेरा कोई भी वार जो है वो कामयाब नहीं हो रहा। तो इससे बेहतर मौका हमारे लिए और क्या हो सकता है कि हम अपने रब को मना लें, अपने गुनाह बख्शवा लें, ना कि हम इन बातों में पड़ जाएं कि ग्रॉसरी कर आए हैं और ये वाला सामान ले आए, वो सामान ले आए। खाने पीने की मतलब जो चीज़ें हैं वो इकट्ठी करने में हम लोग लग जाते हैं। और रमज़ान में अक्सर लोगों का जो वज़न है वो बढ़ जाता है। तो वो वज़न क्यों बढ़ता है? क्योंकि वो सहरी में ज़्यादा खाता है कि सारा दिन भूखा रहना है, कुछ खाया नहीं जाएगा, और अफ्तारी में वो इसलिए ज़्यादा खाता है कि फिर सारा दिन मैंने कुछ खाया नहीं। और रात को रोज़ा रखने से पहले भी हम लोग कुछ ना कुछ खा रहे होते हैं। वो क्यों? क्योंकि फिर हमने रोज़ा रख लेना है। मतलब हमारे लिए रोज़ा एक बोझ हो गया है। हम इसको बोझ समझते हैं कि रोज़ा हमें रखना पड़ेगा, हमें भूखा रहना पड़ेगा और बस जल्दी जल्दी हम ना जो खाया जा सकता है वो खा लें। तो उसका नतीजा क्या निकलता है? इंसान जो है वो मोटा हो जाता है, मोटापे की तरफ चला जाता है, उसका वज़न गेन हो जाता है। और रमज़ान में अक्सर लोगों का वज़न बढ़ा हुआ होता है। तो इस रमज़ान अपने ऊपर फोकस करें और देखें कि क्या हम खाने पीने की तैयारियों में लगे हुए हैं या फिर हम अपनी नमाज़ों की तैयारियों में हैं।
کیا ہم نے اپنے گھر کا کوئی ایک کونا جو ہے وہ صاف کر لیا نماز کے لیے، اور وہاں ہم نے اپنی جائے نماز جو ہے اس کو دھو کر صاف ستھرا کر کر بچھا لیا ہے؟ کیا ہم نے اپنی جائے نمازوں کو دھو لیا ہے، ان کو خوشبو لگا لی ہے؟ کیا ہم نے اپنے گھر کا ایک کونا مخصوص کر لیا ہے عبادت کے لیے، وہاں ہم نے عبادت کا جو اہتمام ہے وہ کر لیا ہے؟ یا صرف ہم نے اپنے کچن کو ہی سجایا ہے، یا ہم نے صرف اپنے کچن کے کیبنٹس ہی بھر رہے ہیں کہ کوئی چیز رہ نہ جائے جو رمضان میں ہمیں کھانی ہے اور وہ گھر میں آئی نہیں ہے؟ تو یہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ جو ہے، اس میں اللہ رب العزت کی کس کس نعمت اور کس کس انعام کی بات کی جائے۔ رمضان میں اگر کوئی مال خرچ کرتا ہے تو اسے اللہ کی راہ میں جہاد میں خرچ کرنے کا ثواب ملتا ہے، یعنی ہماری تو سمجھے لاٹری نکل آئی ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری امت کو پتہ ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو وہ تمنا کرتے کہ سارا سال ہی رمضان ہوتا۔ مولا علی شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ رب العزت کو امت محمدیہ کو عذاب دینا ہوتا تو اللہ تعالیٰ انہیں رمضان اور سورۃ اخلاص عطا نہ فرماتا۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں، اگر اللہ رب العزت نے رمضان اور سورۃ اخلاص ہمیں دی ہے نا، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہمیں بخشنا چاہتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی مغفرت کرنا چاہتا ہے، ہم پر رحم کرنا چاہتا ہے۔ لیکن وہ رحم، وہ مغفرت کس صورت میں ہوگی؟ جب ہم خود بھی یہ چاہیں گے کہ ہم پورا سال جو ہے وہ کھاتے پیتے ہیں، اپنی یشی کی زندگی گزارتے ہیں، لیکن دیکھیں رمضان کا مہینہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایسا مبارک مہینہ دیا ہے کہ اس میں شیطان جکڑ دیا جائے گا۔ اس سے بہتر موقع نیکیاں کرنے کا، اس سے بہتر موقع اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کرنے کا، اس سے بہتر موقع دوسروں کے کام آنے کا ہمارے پاس شاید پورے سال دوبارہ نہ آئے۔ اس لیے اپنی تیاری کو آج ہی چیک کریں کہ کیا ہم نے رمضان کی تیاری کی ہے، کیا ہم استقبال رمضان کے لیے تیار ہیں؟ جس طرح اللہ رب العزت ہم سے چاہتا ہے کیا ہم نے ویسی تیاری کر لی؟ تو یہ آج آپ لوگوں نے ضرور جو ہے وہ غور و فکر اس پہ کرنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر ایسا مہینہ آیا ہے کہ جس سے بہتر کوئی مہینہ نہیں آیا، اور منافقوں کے لیے اس سے سخت مہینہ کوئی نہیں آیا۔ اب یہاں منافق کون ہے؟ رمضان مومنوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور منافقوں کے لیے سخت ہے، یعنی کچھ لوگ پورا سال سست رہتے ہیں، لیکن جیسے رمضان آتا ہے ان کے اندر چست و توانائی بھر جاتی ہے، اور وہ جوش و خروش کے ساتھ جو ہے وہ رمضان المبارک کے روزے رکھتے ہیں، رمضان کا استقبال کرتے ہیں اور عبادات کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ پورا سال چست و توانا رہتے ہیں، بالکل ایکٹیو ہوتے ہیں، لیکن جیسے رمضان آتا ہے ان کے اندر سستی بھر جاتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم تو روزے نہیں رکھ سکتے۔ تو ہمیں غور کرنا ہے کہ ہمارا شمار مومنین میں ہے کہ منافقین میں، اور کوئی شک نہیں کہ مومن کے اندر اس مہینے میں عبادت کی قوت لٹا دی جاتی ہے اور منافق کے اندر غفلت بھر دی جاتی ہے۔ جو مومن ہوگا اس کے اندر اللہ رب العزت رمضان المبارک میں انرجی بھر دیں گے، قوت آ جائے گی اس کے اندر عبادات کرنے کی، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی۔ اور جو منافق ہوگا اس کو لگے گا کہ بس رمضان آ گیا تو اب مجھے روزے رکھنے پڑیں گے، عبادات کرنی پڑیں گی، وہ اس کو بوجھ سمجھے گا۔ مومن کے لیے یہ مہینہ غنیمت ہے اور منافق کے لیے بوجھ۔ تو اب وہ لمحہ فکریہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم سب نے اپنے آپ پر غور و فکر کرنا ہے کہ ہمارے لیے رمضان غنیمت، اللہ کا احسان، سعادت ہے، یا پھر ہم اس کو بوجھ سمجھتے ہیں کہ رمضان آ گیا اب عبادت کرنی پڑے گی، تراویح پڑھنی پڑے گی، گرمی میں روزہ رکھنا پڑے گا۔ افسوس ہے ایسے لوگوں پہ جو رمضان کو صدقہ خیرات، نیکیوں کو اور عبادت کو بوجھ سمجھتے ہیں۔ کبھی ہسپتال کا چکر لگائیں اور وہاں لوگوں کو دیکھیں جو زندگی اور موت کی کشمکش میں پڑے ہیں اور یہ حسرت کر رہے ہیں کہ کاش اللہ رب العزت ہمیں صحت دے اور ہم بھی رمضان کے روزے رکھ سکیں، ہماری ٹانگوں میں اتنی طاقت آ جائے کہ ہم تراویح پڑھ سکیں۔ ان لوگوں کو جا کے دیکھیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں صحت جیسی کیسی بڑی نعمت سے نوازا ہے، صحت دی ہے، تندرستی دی ہے، ہم اللہ کی راہ میں عبادت کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں، ہم اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتے ہیں، ہم اللہ کی راہ میں روزہ رکھ سکتے ہیں، اپنی عبادات کو قبول کروا سکتے ہیں، اپنے گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں۔ پورا سال دوبارہ یہ مہینہ نہیں آئے گا۔ رمضان المبارک کا مہینہ اللہ رب العزت ہمیں دیتا ہے جس میں وہ شیطان کو جکڑ دیتا ہے، اور شیطان بے بسی کی تصویر بنا ہمیں دیکھتا ہے کہ یہ سب جو ہیں نیکیوں میں لگ گئے ہیں اور میں بے بس ہوں، میں ان کو گناہ کی طرف متوجہ نہیں کر سکتا۔ تو اس وجہ سے ہم خوش قسمت ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں صحت دی ہے کہ ہم بخشش کی طرف دوڑ لگا سکیں۔
اپنے گناہوں کو بخشوا سکیں۔ اس سے اچھا موقع زندگی میں دوبارہ ملے نہ ملے، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ تو اس مہینے کی جو عبادات ہیں، جو اللہ رب العزت نے ہمیں کرنے کے کام دیے ہیں، ان سب کو کرنا ہے اور خشوع و خضوع کے ساتھ عبادات کرنی ہے۔ استقبال رمضان اس طرح کریں جس طرح اللہ رب العزت نے ہمیں کرنے کا حکم دیا ہے۔ ہمارے یہاں پورا پیٹرن چینج ہو چکا ہے، سٹورز میں اتنا رش ہے، جیسے ہی رمضان ہے تو سٹور بھرے پڑے ہیں، ہر چیز گہما گہمی بازاروں میں کہ یہ بھی لے لیں وہ بھی لے لیں، کھانے پینے کی کوئی چیز رہ نہ جائے۔ تو رمضان کا جو مقصد ہے ہمیں سب سے پہلے تو اس کو سمجھنا ہے، اور اس کے بعد ہمیں استقبال رمضان کرنا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو رمضان کی ڈھیروں ڈھیر عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کی ڈھیروں خوشیاں ہمیں نصیب فرمائے، رمضان کی جو برکتیں ہیں رحمتیں ہیں اللہ رب العزت ہمیں ان کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم رمضان المبارک کا استقبال اس طرح کر سکیں جس طرح اللہ رب العزت نے ہمیں کرنے کا حکم دیا ہے، اور رمضان المبارک عبادات اس طرح کر سکیں جس طرح اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا ہے، اور اللہ رب العزت اس رمضان کے صدقے ہم سب کے گناہوں کی بخشش فرمائے، ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔